बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जुम्मतुल मुबारक के दिन या हय्यु या कय्यूम की ये ख़ास तस्बीह आप लोगों की ज़िंदगियों को तब्दील कर देगी। दोस्तों, ये रब्बे करीम के वो सिफाती नाम हैं जिनको पढ़कर अल्लाह पाक से कुछ भी मांगा जाए मेरा अल्लाह पाक उनको अता फरमा देता है। और आज का दिन जुम्मतुल मुबारक का दिन है। जुम्मतुल मुबारक का दिन मोमिनों की ईद का दिन है, तमाम दिनों का सरदार है। जिस तरह हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फजीलत तमाम नबियों पर है, इसी तरह की फजीलत जुम्मतुल मुबारक को हासिल है जो कि तमाम दिनों पर है। और एक हदीस में आया कि जो शख्स भी रोज़े जुमा 70 बार दुरूद पाक पढ़ेगा अल्लाह पाक उसके 70 साल के गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। इसी तरह से दूसरी हदीस मिलती है जो कि शोएबुल ईमान की है, हदीस नंबर 3035। जो शख्स भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर 100 बार दुरूद पाक पढ़ेगा अल्लाह पाक उसकी 100 हाजतों को पूरा फरमा देंगे। 70 हाजतें आखिरत की और 30 हाजतें दुनियावी। तो अल्लाह वालों, खूब नबी पाक पर आज के दिन दुरूद पाक पढ़ो और अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब हो जाओ। एक शख्स ने अल्लाह पाक के एक बरगुज़िदा बंदे से पूछा कि दुरूद पाक पढ़ने की हिदायत क्यों हमें इतनी ज़्यादा मिलती है, क्यों दुरूद पाक पढ़ना इतना ज़्यादा ज़रूरी है। तो उन्होंने फरमाया कि तुम्हारा दुरूद, तुम्हारा सलाम बेशक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचाया जाता है, लेकिन नबी पाक इस बात को पसंद करते हैं कि जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पढ़ता है अल्लाह पाक उस पर 10 बार दुरूद भेजते हैं। तो अल्लाह वालों, हमारा दुरूद भेजना नबी पाक को फायदा पहुंचाए या ना पहुंचाए, अल्लाह पाक का हम पर सलामती भेजना वो भी 10 बार हमें फायदा जरूर पहुंचाएगा। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे ज्यादा तुम दुरूद पाक मुझ पे पढ़ा करो, कसरत से पढ़ा करो, अल्लाह पाक तुम्हें गनी कर देगा। आज अगर आप लोगों के घर में परेशानियां हैं, आप लोगों के घर में तंगदस्तियां हैं, तो दुरूद पाक का विर्द करना शुरू कर दो। नबी पाक की ज़ात पर मोहब्बत के साथ दुरूद पढ़ना शुरू कर दो। अल्लाह वालों, हम दुरूद इस तरीके से पढ़ते हैं कि हम लोग गोया अपना काम भी करते रहते हैं और दुरूद भी पढ़ रहे होते हैं। ये अदब के खिलाफ है। बेशक कबूल हो जाएगा, लेकिन अदब के खिलाफ है। अदब ये कहता है कि तवज्जो और ध्यान के साथ दुरूद पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद तुम्हारे आका और मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर उनकी बारगाह इलाही में पहुंचाया जाता है। तो अल्लाह वालों, हम लोगों को चाहिए कि आज रोज़े जुमा को कसरत से दुरूद पाक पढ़ें। और आज का जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ ये बहुत ही छोटा है, लेकिन इस अमल की तासीर और ताकत बहुत वसी और अरीज है। तो दोस्तों, आपने आज या हय्यु या कय्यूम को पढ़ना है और ये आज का बहुत ही पावरफुल अमल है, जिनके मायने हैं हमेशा जिंदा रहने वाले, हमेशा कायम दाइम रहने वाले। अल्लाह वालों, ये नाम रब्बे करीम का बहुत ही पावरफुल नाम है। इस नाम के तुफैल आप जिस मकसद, जिस हाजत की नियत करके बैठेंगे, इंशाअल्लाह मुसल्ला छोड़ने से पहले आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। अल्लाह वालों, सहाबाए किराम ने अल्लाह के हबीब से पूछा, ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक के 99 नाम हैं, इनमें से सबसे ताकतवर तरीन इसमें आज़म कौन सा है? अल्लाह के हबीब ने इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक के तमाम नाम ही बरकत वाले हैं, फजीलत वाले हैं। फिर सहाबाए किराम ने तहकीक करना शुरू करी कि कौन सा नाम इसमें आज़म है। बेहद तहकीक के बाद सहाबाए किराम ने साबित किया कि या हय्यु या कय्यूम एक ऐसा इसमें आज़म है, एक ऐसा मुजर्रब इसमें आज़म है जिसे पढ़ने वाला मुस्तजाबुद दावत बन जाता है। यानी या हय्यु या कय्यूम पढ़कर रब से जो मांगता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको गैब से अता फरमाता है, उसको रिज़्क़ कसीर और इसके करीम अता फरमाता है। आपकी हर तरह की मुसीबतें, परेशानियों को ख़त्म फरमा दिया जाता है। अल्लाह वालों, आप ये वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी के हर मकसद के लिए पढ़ सकते हैं, क्योंकि आज जुम्मतुल मुबारक का मुबारक दिन है। आज फरिश्ते आसमान से ज़मीन पर आते हैं और उनके हाथ में सोने के कलम होते हैं और चांदी के औराक होते हैं। जो पहले मस्जिद में दाखिल होता है उसको पहले लिखा जाता है, और जो बाद में दाखिल होता है उसको बाद में लिखा जाता है। जो शुरुआत में दाखिल होते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन
उन पर अपना रहम करम जारी फरमाता है और उनको ऊंट ज़िबा करने का सवाब दिया जाता है। इसी तरह से जो उसके बाद जाते हैं वो गायें ज़िबा करने का सवाब मिलता है। इसी तरह से बकरा, फिर मेंढा, फिर इसी तरीके से मुर्गी, इसी तरीके से अंडा, सवाब कम से कम तर होता चला जाता है। तो कोशिश करा करें कि आप लोग शुरू में मस्जिद में तशरीफ ले जाएं और कोशिश करें कि पहली सफ में आप लोग नमाज अदा करें, क्योंकि नबी पाक ने फरमाया अगर तुम्हें पता चल जाए कि पहली सफ में खड़े होकर नमाज पढ़ने की फजीलत कितनी ज्यादा है तो तुम लोग कुरान दाजी करो, कुर्रा डालो और फिर आपस में झगड़ा करो कि मैं पहली सफ में खड़ा हूंगा। लेकिन शदीद अफसोस के साथ कहा जाता है कि आज के दिन में तो शायद एक ही सफ भरती होगी और वो पहली सफी होती है। अल्लाह पाक हम सब की ईमानों की हिफाजत फरमाए। तो अल्लाह वालों, आज या हय्यू या कय्यूम का ये ख़ास अमल, ये ख़ास वजीफ़ा आप लोगों ने अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से बिलखुसूस पढ़ना है। आपकी हर हाजत, हर परेशानी मिनटों सेकंडों में ख़त्म हो जाएंगी। आप कर्जदार हैं, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें। आप बे औलाद हैं, नरीना औलाद के लिए पढ़ लें। जो बेटियां रिश्तों के इंतज़ार में बैठी हुई हैं, रिश्तों के लिए पढ़ लें, अच्छे कारोबार के लिए पढ़ लें। इंशाअल्लाह आपके हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। ये ऐसा बाकमाल अमल है अल्लाह वालों, या हय्यू या कय्यूम का अमल करने वालों की दुआएं एक दिन के अंदर अंदर पूरी हो जाती हैं, क्योंकि ये अल्लाह पाक के 99 नामों में से सबसे बेहतरीन इसमें आज़म, सबसे ज़्यादा ख़ास इसमें आज़म है। अल्लाह वालों, आज जुमअतुल मुबारक के दिन या हय्यू या कय्यूम पढ़ते दौरान रब्बे करीम से आप लोग मंगता भिखारी फकीर बनकर जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह आपको सब कुछ मिल जाएगा। या हय्यू या कय्यूम पढ़ते दौरान आप रोते हुए, सिसकते हुए, तड़पते हुए रब्बे करीम से दिल ही दिल में अपनी ख्वाहिशात, हाजात के लिए मांगते चले जाएं। अल्लाह वालों, आपने या हय्यू या कय्यूम को जिस तरीके से पढ़ना है, जिस तादाद और तरतीब में पढ़ना है, हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। इसकी वजह यह है कि जुमअतुल मुबारक का दिन हफ्ते में एक बार आता है। कोशिश करें कि आप लोगों ने एक जुमा से दूसरे जुमे तक इस अमल, इस वजीफे को बिलखुसूस करना है और कोशिश करें कि एक मुट्ठी चीनी पर करें या फिर आप लोग अल्लाह पाक की राह में कोई ना कोई सदका जरूर दें। सदका गुनाहों को वैसे ही मिटा देता है, हमारे लिए आसानियों का बाइस बनता है, तो लिहाजा सदका देना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अल्लाह वालों, आज या हय्यू या कय्यूम का ये अमल, ये वजीफा आप लोगों ने बिलखुसूस पढ़ना है। आज जुमअतुल मुबारक का वो मुबारक दिन है कि जो शख्स भी अल्लाह पाक के ये दो सिफाती नाम पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको बेशुमार का रिज़्क़ कसीर और इसके करीम अता फरमाते हैं। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वजह, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने अमल किस तरीके से करना है ये ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा, क्योंकि आज जुमअतुल मुबारक का दिन है। आज का दिन बहुत ही ख़ास दिन है। आज का ये अमल, ये वजीफ़ा आप लोगों ने लाजमी पढ़ना है। आप लोग दुनिया जहान की किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से आपका ताल्लुक़ है, जब भी आपके मुल्क में जुमअतुल मुबारक का दिन आ जाए, आपने या हय्यू या कय्यूम की ये ख़ास तस्बीह अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़नी है। तो पहले आज की जुमअतुल मुबारक के दिन की खास दुआ कर लेते हैं। आप सब लोगों ने आमीन जरूर बोलना है। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। मेरे मौला, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता, तुझे तेरी महबूब से मोहब्बत का वास्ता, हम सब के तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को बख्श दे। ए मेरे मालिक मौला, तुझे इस मुबारक महीने का वास्ता, आज तेरे सामने भिखारी बनकर, फकीर बनकर बैठे हैं, आजिज़ लाचार बेकार बनकर बैठे हैं। मेरे मौला, हम सब की तमाम तंगदस्ती खत्म कर दे, हमें तवज्जो अता फरमा, अपनी रहमत का साया अता फरमा, हम सब पर अपनी नजर करम फरमा। आज जो कोई बेरोजगार है रोजगार अता फरमा, अगर कोई बीमार है तो शिफा कुल्ली अता फरमा, लाचार है, तंगदस्त है, सब पर अपनी खुसूसी नजर करम और नजर रहमत फरमा। जो मकरूज है कर्ज से निजात अता फरमा, घर से बेसकूनी का, बेबरकती का घर के कोनों कोनों से खात्मा फरमा। आज मुझ समेत हम सब की तमाम नेक जायज हाजात को अपने गैबी खजानों से पूरा फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा,
جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما، مقصد زندگی اپنی بندگی عطا فرما، نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، جنت البقیع سے اٹھا میرے مولا، بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی مدد فرما میرے مولا، اس مرد مجاہد کو ظاہر فرما دے جو پوری دنیا میں نظام عالم کا نافذ کر دے، آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کسی ایک کی آمین بھی رب کریم کو پسند آ جائے اور تمام سننے والوں کو، تمام دعاؤں میں شامل ہونے والوں کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ توجہ کیجئے گا، آپ یہ وظیفہ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، صبح بھی پڑھ لیں، شام میں بھی پڑھ لیں، لیکن کچھ خاص وقت ہوتے ہیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اس وقت میں بھی آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ یہ وظیفہ آپ لوگ صبح سے لے کے شام تک کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر مغرب عشاء کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، آپ سب کو مکمل اجازت عام ہے۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ اللہ والو، بعض اوقات انسان کو خبر نہیں ہوتی، وہ رب کی پکڑ میں چلا جاتا ہے، وہ رب کے خلاف کوئی ایسا کام کر دیتا ہے کہ اللہ پاک اس کو پکڑ لیتے ہیں، اور جب کوئی بندہ رب کی پکڑ میں چلا جائے تو اس کے فرض بھی قبول نہیں ہو رہے ہوتے، وظائف کہاں سے قبول ہوں گے؟ تو اللہ والوں پہلے استغفار کریں۔ استغفار کرنے کے میں نے بہت سارے طریقے آپ کو بتائے ہیں، ایک سادہ سا طریقہ آپ لوگوں کو بتا ہی دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہو سکیں۔ وہ سادہ طریقہ کون سا ہے؟ اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے گناہوں کو یاد کریں کہ آپ کے کون سے گناہ ہیں، کون سی ایسی غلطیاں ہیں، کون سی ایسی لرزشیں ہیں جو آپ کے سامنے آ گئی ہیں۔ ان گناہوں کو یاد کریں، روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے آپ لوگوں نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو صرف اور صرف 70 بار پڑھنا ہے، کیونکہ نبی پاک کی ایک حدیث ہے کہ نبی پاک بھی 70 بار استغفر اللہ پڑھا کرتے تھے۔ تو اللہ والوں استغفر اللہ پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود خضری بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی پڑھیں گے، نماز والا درود پاک پڑھیں گے، جو درود قرآن میں آیا وہ درود پڑھیں گے، جو درود آپ لوگ ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں وہ درود پڑھیں گے، تو آپ کے لیے یہ زیادہ فائدہ مند ہے۔ تو اللہ والوں کوشش کریں کہ آپ لوگ نماز والا ہی درود پاک پڑھیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنی بیٹیوں کے نصیب کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی تنگ دست ہے، کوئی لاچار ہے، کوئی اللہ رب العزت کی رحمتوں کو پکار رہا ہے، کسی کا کاروبار چلتا ہوا ٹھپ ہو گیا ہے۔ اللہ والوں جو مقصد ہے، جو حاجت ہے، آپ لوگ یہ مت سوچیں کہ یہ کام کیسے ہوگا، رب کرائے گا، ہر کام رب کرائے گا۔ بس آپ لوگوں نے اللہ رب العزت کی ذات پاک پہ کامل یقین اور بھروسہ کرنا ہے۔ اللہ والوں یہ وظیفہ انشاءاللہ العزیز آپ کی تمام پریشانی کا، تمام تنگ دستی کا آخری حل ثابت ہوگا۔ تو آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب یوں محسوس کرنا ہے جیسے دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ لوگ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہی ہیں۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یہ اللہ رب العزت کے دو اسم اعظم ہیں۔ صحابہ کرام نے جب تحقیق کری کہ اللہ رب العزت کے کون سی صفاتی نام سب سے زیادہ فائدہ مند ہیں، تو تحقیق کے بعد ثابت ہوا یا حیو یا قیوم
یہ دو ایسے اسم اعظم ہیں کہ جب بھی ان کو پڑھ کر اللہ رب العزت سے مانگا جائے تو اللہ پاک تقدیر کے بند دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ اللہ والوں، آج آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر کر یا حی یا قیوم کو پڑھ لینا ہے۔ یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے جو مستجاب الدعوات بنا دیتا ہے۔ آپ جعلی پیروں فقیروں کے پاس جا سکتے ہیں، لاکھوں روپوں کو ہدیہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اپنے گھر میں بیٹھ کر خود رب سے نہیں مانگ سکتے کیا؟ آپ جن لوگوں کو وظیفہ پڑھنا نہیں آتا یا جن کو لگتا ہے کہ وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، جو وظیفے پڑھ پڑھ کر تھک چکے ہیں، آج تک کسی وظیفے نے انہیں فائدہ ہی نہیں دیا، تو اب میں آپ کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، اللہ کریم سے مانگنا بھی بتاؤں گا، اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ کر رب سے اپنی حاجت کو پورا کرانا بھی بتاؤں گا۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز بچوں کی طرح بتائی جائے گی۔ اب توجہ کیجئے گا کہ آپ لوگوں نے کس طریقے سے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو میرے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، جس کو لگتا ہے کہ میرے وظیفوں کی، میری دعاؤں کی کوئی قبولیت نہیں ہوتی، یا پھر جس کو لگتا ہے کہ مجھے اللہ سے مانگنا نہیں آتا یا وظیفہ پڑھنا نہیں آتا، آپ نے کرنا کیا ہے کہ تنہائی میں آپ نے اپنے تمام خیالات ذہن سے نکلتے ہوئے محسوس کریں کہ آپ اللہ کے قریب بیٹھے ہیں۔ آپ لوگ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے بیٹھے یوں محسوس کریں کہ آپ اللہ سے باتیں کر رہے ہیں، آپ کو جواب مل رہا ہے۔ آپ نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر 3 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ جو طریقہ کار میں نے بتایا اس کے ساتھ ہی آپ لوگ درود پاک پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے یا حی یا قیوم کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ اللہ والوں، جو لوگ قرض دار ہیں، جو قرضوں میں مبتلا ہیں، قرض سے خلاصی کے لیے پڑھ لیں۔ صرف 11 بار یا حی یا قیوم آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یا حی یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا حی یا قیوم کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اللہ والوں، یہ سورۃ الفاتحہ کا وظیفہ ہے۔ آپ سورۃ الفاتحہ میں رب کا شکر بھی ہے، صراط مستقیم کی تلقین بھی ہے، اللہ کے راستے پر قربانیاں نثار بھی ہیں۔ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے یا حی یا قیوم کو پڑھنے کے بعد اللہ کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا۔ اب سورۃ الفاتحہ کو 7 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا، اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ سورت یہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے اور پہلی آیت میں ہی اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام تعریفیں میرے ہی لیے ہیں جو مالک ہے سارے جہاں کا۔ اللہ والوں، اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے ذرا دھیان سے اور توجہ سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اس طرح سے آپ نے سورۃ الفاتحہ کو صرف اور صرف 7 بار مکمل پڑھنا ہے۔ طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا کس طرح سے پڑھنا ہے، یعنی آپ لوگ بسم اللہ بھی پڑھیں گے اور آپ نے آخر میں آمین بھی یہ بھی پڑھنا ہے، اور اتنی ہی آواز میں پڑھیں کہ گویا آپ منہ سے پڑھیں اور اپنے کانوں سے سن لیں، کسی اور کو ڈسٹرب نہ کریں آپ لوگ، لیکن پڑھیں اس کو ڈوب کر۔ جتنا ڈوب کر، جتنا تنہائی میں پڑھیں گے اتنا زیادہ
آپ کو کیف و سرور محسوس بھی ہوگا اور اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ کے مرتبات اور مقامات میں اضافہ بھی ہوگا۔ اللہ والوں، صرف 7 بار سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پر ایک قرآن پاک کی آیت کو پڑھنا ہے۔ یہ آیت بہت خاص ہے۔ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تب ہم لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھتے ہیں۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ بے شک اللہ ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور ہمیں لوٹ کر بھی تیری ہی طرف جانا ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ پاک کے سب سے لاڈلے ہیں۔ اللہ پاک کو یہ کلمات بہت پسند ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ والوں، یہ ایسی قرآنی آیت ہے کہ جب آپ لوگ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا شروع کرتے ہیں تو اللہ پاک کی رحمتیں، برکتیں ہم پر موسلا دھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پہلے نمبر پہ آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے بتا چکا ہوں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، ڈوب کے پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنا ہے، مکمل پڑھنا ہے، بتا چکا ہوں، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ 1 بار ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ 2 بار ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لے یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لے، صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 11 بار آپ لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آج کا آخری عمل جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے، آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ، اللہ پاک کا یہ ذاتی نام ہے۔ یا محمد، یہ اللہ کے حبیب کا ذاتی نام ہے۔ یا اللہ یا محمد جب دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 بار ہو جائے گا۔ یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 2 بار ہوگا۔ یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے یا اللہ یا محمد کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر آپ لوگ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا اللہ یا محمد کو صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ آج کے یہ 4 خاص اعمال ہیں جو آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے ہیں، اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں گے جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا۔ ایک بار پھر سے ملاحظہ کریں، پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے، دوسرے نمبر پر سورۃ الفاتحہ شریف کو مکمل پڑھنا ہے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، آخر میں آمین بھی کہنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر پہ قرآن پاک کی ایک آیت انا للہ و انا الیہ راجعون، اور چوتھا اور آخری عمل یا اللہ یا محمد، اس کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، امید کرتا ہوں آپ کو ایک ایک بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کس طریقے سے عمل کرنا ہے۔ اس وظیفے کو پانی کے گلاس پر بھی کر سکتے ہیں یا پھر چینی کے اوپر بھی کر سکتے ہیں۔ پانی کے گلاس پر کریں گے تو پھر آپ لوگ خود اس پہ دم کر کے پی لیجئے گا، یا جو مریض ہے ان کو پلا دیں، یا جو تنگ دست ہے، جو گھر کا کفیل ہے، جو گھر چلاتا ہے، اس کو پلا دیں۔ انشاءاللہ العزیز جسمانی روحانی تمام بیماریاں ٹھیک ہوں گی، اور اگر کوئی روحانی اثرات ہیں اس کے اوپر تو انشاءاللہ اس سے بھی مکمل شفا ملے گی، جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بیان کرا تھا۔ اس طریقے سے عمل کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ چینی پہ کریں گے تو چینی کو صدقہ کر دیجئے گا، پرندوں کے لیے اوپر ڈال دیجئے گا، یا پھر آپ لوگ پیڑ کی جڑ میں ڈال دیجئے گا۔ انشاءاللہ چیٹیاں ان جو چینی کے دانے ہوں گے ان کو کھا لیں گی۔ اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔